کراچی بیرون سندھ نہیں ہے, کراچی سندھ ہے. There is no اندرون سندھ. Yeah, bhai, if you don't like it, you can leave. My tone when you talk about my province, when you talk about my dharti, would be this. جانا ہے تو جائے. کراچی سندھ کا حصہ ہے, کتنی بار سمجھاؤں, کتنی بار سمجھایا ہے, ایسا نہ بولیں. صوبہ ہے تو صوبے کو اپنا سمجھو, اپنی باری میں سب کہہ دیا, اب شور کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ کی اسمبلی میں گھن گرج, پی ٹی آئی ارکان نشستوں پر کھڑے ہو گئے, اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی ایوان سے چلے گئے. پیپلز پارٹی کی نااہلی نے اور جو کرپشن کی انہوں نے پورے سندھ کو تباہ کر دیا. لیکن وہی بات ہے, کمیشن, پیسہ, ایان, کاکا, مورائی, انور مجید, اب اتنے نام ہیں کہ ہم بچوں کو رات کو ڈراتے ہیں کہ چپ کرو, وہ نہ آ جائیں. کراچی میں صحت کی سہولیات کا فقدان ہے. ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کی لڑائی نے شہر کو تباہ کیا. پی پی کی نا اہلی اور کرپشن نے پورے سندھ کو تباہ کر دیا. نصرت سحر عباسی کی نیا دن میں صوبائی حکومت پر سخت تنقید. نعیم الرحمان بولے, مسائل کے حل کے لیے عوام کو اٹھ کھڑا ہونا ہوگا. بلدیہ عظمیٰ کراچی کا سرپلس بجٹ آج پیش کیا جائے گا. 26 ارب 44 کروڑ روپے کا بجٹ میئر کراچی پیش کریں گے. بجٹ میں اخراجات کا تخمینہ 26 ارب 43 کروڑ روپے لگایا گیا ہے. ڈالر روپے کے مقابلے میں مزید تگڑا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 164.50 روپے پر پہنچ گیا. جون میں ڈالر مہنگا ہونے سے بیرونی قرضوں میں 1730 ارب روپے اضافہ. اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی اونچی اڑان, 164 روپے کی بلند ترین سطح کو چھو گیا. حکومت نے 40,000 والے بانڈ کے رجسٹریشن کا آغاز کیا تو ایجنٹ مافیا بھی بے لگام ہو گیا. لاہور میں اسٹیٹ بینک کے باہر 35,000 روپے میں فروخت کرنے پر زور دیا جانے لگا. سمن اسٹنگ آپریشن میں مافیا کو بے نقاب کر دیا. باہر سے پیسے اپنا 35,000 روپے ملے گا ایک بانڈ کا. 40 نہیں ملے گا. مہنگائی کے طوفان پر اپوزیشن کو تشویش. ڈالر کی بڑھتی قیمت کا معاملہ ایوان میں اٹھانے کا فیصلہ. قومی اسمبلی میں شاہد حقان عباسی کا خطاب. کہا جب سے حکومت آئی گردشی قرضے میں 2.5% اضافہ ہوا, یہی حالات رہے تو یومیہ 10 کروڑ کا اضافہ ہوگا. گیس کی قیمت بڑھانے سے ملک بھر میں مہنگائی آئے گی, عوام پر بوجھ مت ڈالیں. کیسے ممکن ہو سکتا ہے حکومت گیس جو لے 750 روپے کی لے اور عوام کو 1500 روپے تک فروخت کرے. ان چیزوں کے سلوشن موجود ہیں. سیاسی رہنماؤں کی اور منتخب نمائندگان کی ایک کمیٹی بنائی جائے جو خود جا کے بلوچستان کا دورہ کرے, اپنی رپورٹ کمپائل کر کے نیشنل اسمبلی میں لائے, تو اسمبلی جو بھی فیصلہ کرے گی اس پر وہ ہمیں منظور ہے. اپوزیشن کی امیدوں پر پانی پھر گیا. بی این پی مینگل اور تحریک انصاف کے معاملات طے پا گئے. اختر مینگل نے وزیر دفاع پرویز خٹک کے ساتھ میڈیا کے سامنے خود اعلان کر دیا. حکومت نے بی این پی کو 6 نکاتی ایجنڈے پر عمل کی یقین دہانی کرائی, خدشات بھی دور کر دیے. پرویز خٹک کہتے ہیں لاپتہ افراد پر کمیٹی بن چکی ہے, جلد پیش رفت ہوگی. پاک افغان تعلقات بہتری کی جانب گامزن. افغان صدر اشرف غنی کا 2 روزہ دورہ پاکستان. وزیر اعظم ہاؤس آمد, باضابطہ استقبالیہ تقریب. دونوں ممالک کے قومی ترانوں کی دھنیں بجائی گئی, گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. اشرف غنی کی وزیر اعظم عمران خان سے 1-on-1 ملاقات. پاک افغان وفود کی سطح پر مذاکرات. سیکیورٹی, امن و مفاہمت, سیاسی, تجارتی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال. اہم سیاسی اور عسکری حکام سے ملاقاتیں بھی متوقع.
NA-205 ضمنی انتخاب بھوٹ کی جا کر ضابطہ اخلاق کی کوئی خلاف ورزی نہیں کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے الیکشن کمیشن میں جواب جمع کرا دیا، موقف اپنایا۔ کابینہ رکن کے انتقال پر تعزیت کے لیے گیا تھا، الیکشن کمیشن کو کی گئی شکایت بدنیتی پر مبنی ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس، نیب نے گرفتار سابق صدر آصف علی زرداری کو عدالت میں پیش کر دیا۔ فریال تالپور کی عدم پیشی پر جج کا استفسار، سابق صدر کا تین ملزمان کو ہتھ کڑیوں میں دیکھ کر اعتراض، کہا یہ وائٹ کالر کرائم ہے، عدالت جو بھی فیصلہ کرے مگر نیب تو سلوک اچھا کرے۔ جمعرات کا دن سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف سے ملاقات کا دن، پارٹی رہنماؤں اور کارکنان کے ملاقات کرنے پر پابندی، میاں صاحب خاندان کے صرف 5 افراد سے ملاقات کر پائیں گے۔ مریم نواز والد سے ملاقات کے لیے جیل پہنچ گئیں، اے پی سی کے فیصلوں سے متعلق آگاہ کیا۔ کراچی ایئرپورٹ پر کسٹمز کی کارروائی، سونا سمگلنگ کرنے کی کوشش ناکام، کراچی سے دبئی جاتے ہوئے ماں بیٹا اور بہو پکڑے گئے، ملزمان کے قبضے سے 4 کلو سے زائد سونا برآمد، مالیت کروڑوں میں، گرفتار تینوں ملزمان عزیز آباد کے رہائشی ہیں۔ ملتان سے 6 جولائی کو پہلی پرواز، عازمین کو لے کر حجاز مقدس روانہ ہوگی، حج کمپلیکس میں ویکسینیشن اور ٹریننگ کا عمل شروع۔ ڈائریکٹر حج کے مطابق اولیاء کی سرزمین سے کل 14,000 افراد حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ ٹور ڈی خنجراب سائیکل ریس، گلگت میں 5,000 فٹ بلندی سے شروع ہونے والی ریس 4 مرحلوں پر مشتمل، ملکی اور غیر ملکی سائیکلسٹ شامل، پہلا مرحلہ مکمل، وابڈا نے پہلی اور تیسری، پاک آرمی نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔